बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ऐसा लगता है कि रूस और चीन और पाकिस्तान ने एक तहैया कर लिया है कि हर वो काम करना है जिससे अमेरिका को चिढ़ है और अमेरिका को उसकी हैसियत बतानी है कि जाओ हम ये सब कुछ कर रहे हैं, हमारा कुछ बिगाड़ सकते हो तो बिगाड़ लो। इस हवाले से हमारे पास बहुत सारी खबरें हैं जो हम आपको अगली वीडियो में देंगे। आज की वीडियो में हम आपको एक खबर देंगे इस हवाले से, और वो खबर है पाकिस्तान और नॉर्थ कोरिया के बढ़ते हुए खुफिया ताल्लुकात। और इन ताल्लुकात को हम खुफिया क्यों कह रहे हैं, ये वीडियो की डिटेल्स में आपको पता चलेगा। और ये सिर्फ अमेरिका के लिए ही नहीं, भारत के लिए भी नींदें उड़ा देने वाली खबर है। दूसरी खबर हम आपको देंगे भारत के हवाले से। भारत तालिबान के आगे ढेर हो गया है, तालिबान के कदमों में गिर गया है कि हमारी जान बख्शिश कर दो। इस हवाले से भी आपको डिटेल्स देंगे। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। भारतीय खुफिया एजेंसियों ने यह दावा किया है कि पाकिस्तान और नॉर्थ कोरिया के ताल्लुकात, जो इनके खुफिया ताल्लुकात हैं, वो तेज़ी से बढ़ रहे हैं और इन दोनों ममालिक को मिलाने वाला जो मुल्क है वो है चीन। अब ये बात तो आप सब जानते हैं कि अमेरिका को अगर किसी मुल्क से सबसे ज़्यादा चिढ़ है तो वो है ईरान और उसके बाद नॉर्थ कोरिया। तो अमेरिका को छेड़ने के लिए रूस ने जो काम किया है वो हम आपको अगली वीडियो में बताएंगे। लेकिन पाकिस्तान और नॉर्थ कोरिया के बढ़ते हुए ताल्लुकात सिर्फ अमेरिका के लिए ही नहीं, भारत के लिए भी बहुत बड़ा चैलेंज है। भारतीय खुफिया एजेंसियों ने दावा किया है कि इन्होंने एक नॉर्थ कोरिया का जहाज़ ट्रेस किया था जिसमें ऑटोक्लेव था, और वो ऑटोक्लेव पाकिस्तान के शाहीन मिसाइल में लगा हुआ है। जो पाकिस्तान के पास शाहीन मिसाइल की सीरीज़ है, शाहीन 1, शाहीन 2 और शाहीन 3, और ये पाकिस्तान के सबसे ख़तरनाक न्यूक्लियर मिसाइल हैं। इनमें ये ऑटोक्लेव लगा हुआ है। और ऑटोक्लेव होता क्या है, ये किसी भी न्यूक्लियर मिसाइल की रेंज को बढ़ाता है। और सिर्फ इतना ही नहीं है, भारतीय खुफिया एजेंसी का दावा है कि पाकिस्तान में पिछले 3 सालों में नॉर्थ कोरिया से 1718 जहाज़ आए हैं। 1718 जहाज़ नॉर्थ कोरिया से पाकिस्तान भी आए हैं और चीन भी गए हैं। और दोनों ममालिक ख़तरनाक हद तक अपनी मिसाइल टेक्नोलॉजी को और न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी को बढ़ा रहे हैं, और इनके साथ चीन भी शामिल है। और नाजरीन, आप सब जानते हैं कि नॉर्थ कोरिया से भारत की ही नहीं, अमेरिका की भी जान जाती है, और अमेरिका किसी भी मुल्क को नॉर्थ कोरिया के साथ ताल्लुकात बढ़ाने की इजाज़त नहीं देता। अब आते हैं असली खबर के ऊपर, बल्कि 2 खबरें हैं और बड़ी खबरें हैं। और इन दोनों खबरों में जो एक खबर भारत और तालिबान के दरमियान मुज़ाकरात की खबर है, ये हम आपको पहले से ही बता रहे हैं, लेकिन अब इस खबर की बाकायदा तस्दीक हो चुकी है। और दूसरी खबर है अफ़गान हुकूमत और अफ़गान तालिबान के मुज़ाकरात के हवाले से। तो नाजरीन, दुनिया में 2 ही तो सीने हुआ करते थे। एक अशरफ गनी का सीना जो कहता था कि मुझे इस सीने पर गोली लग जाए लेकिन मैं अफ़गान तालिबान के साथ मुज़ाकरात नहीं करूँगा। और दूसरा सीना था भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी का, और ये सीना तो किसी तारुफ का मोहताज ही नहीं है। आप 56 इंच की बात करें, आपकी आंखों के सामने वही सीना हाजिर हो जाएगा। और इन दोनों को एक दूसरे पर बड़ा भरोसा हुआ करता था। भारत को अफ़गान हुकूमत पर बड़ा भरोसा था और अफ़गान हुकूमत भारत पर रिलाई करती थी, क्योंकि भारत ने बताया हुआ था कि हम तो शेर हैं, कोई बात नहीं, अमेरिका चला जाए यहाँ से, हमें भारत की सपोर्ट हासिल है। अब बिल आखिर बड़ी देर से ही सही, लेकिन दोनों ने रियलिटी को एक्सेप्ट कर लिया है कि ना उनकी कोई हैसियत है और ना हमारी कोई हैसियत है। अफ़गानिस्तान में किसी की हैसियत है तो वो है अफ़गान तालिबान की, उसके बाद पाकिस्तान, चीन और रूस की। अफ़गान तालिबान के साथ अफ़गान हुकूमत के मुज़ाकरात शुरू हो गए हैं, और शुरू कहाँ हुए हैं, दोहा में। और करवाए किसने हैं, पाकिस्तान ने, क्योंकि पाकिस्तान अफ़गानिस्तान में अमन चाहता है। और अमन क्यों चाहता है, क्योंकि रूस को शामिल करना है CPEC में, और उसके लिए पाकिस्तान को अफ़गानिस्तान का रास्ता चाहिए। और फिर अमन क्यों चाहता है, क्योंकि पाकिस्तान को अफ़गान बॉर्डर सिक्योर चाहिए, और अफ़गान सरजमीन पर जो भारत की एक्टिविटीज़ हैं, जो दहशतगर्दी के एलिमेंट्स पाकिस्तान भेजे जाते हैं, वो सब कुछ ख़त्म हो और पाकिस्तान की सारी तवज्जो भारत की तरफ मरकूज़ हो जाए, जो भारत और पाकिस्तान का बॉर्डर है। और इसी चीज़ से जान जाती है भारत की कि भारत के लिए तो फिर वही हालात पैदा हो जाएंगे जो अमेरिका के अफ़गानिस्तान में आने से पहले हुआ करते थे। जैसे पाकिस्तान भारत के सर पर सवार रहता था, क्योंकि पाकिस्तान के तो सारे बॉर्डर सिक्योर थे, एक ही तो बॉर्डर था भारत का, भारत को तो चारों तरफ से ख़तरा है।
افغان حکومت نے یہ چیز تسلیم کر لی ہے کہ بھارت ہمارے کام نہیں آنے والا، امریکہ دم دبا کے بھاگ رہا ہے، تو ہمارا کیا ہوگا؟ اس کے بعد جہاں بھی افغان طالبان جاتے ہیں، افغان فورسز کئی ضلعوں میں سرنڈر کر دیتی ہیں، لڑائی ہی نہیں کرتی، ہتھیار ڈال دیتی ہیں اور افغان طالبان سے جان کی بخشش مانگتی ہیں۔ اور اطلاعات یہ مل رہی ہے کہ عنقریب طالبان کابل تک پہنچنے والے ہیں، اور جس دن وہ کابل پہنچ گئے تو جو سیکیورٹی ہے اشرف غنی کے پاس، جس کی وجہ سے وہ بڑی بڑی باتیں کرتا ہے، اس سیکیورٹی نے بھی اگر افغان طالبان کے آگے ہتھیار ڈال دیے تو اشرف غنی کے پاس تو بھاگنے کا موقع بھی نہیں رہے گا۔ تو اشرف غنی کے پاس آپشن کوئی بھی نہیں ہے، اس لیے وہ افغان طالبان کے ساتھ مذاکرات کی ٹیبل پر بیٹھ گیا ہے۔ اب بات کرتے ہیں بھارت کی۔ بھارت کو اب افغانستان میں اپنی موت نظر آ رہی ہے، اور صرف بھارت کو ہی نہیں، پوری دنیا کو اب یہ بات تسلیم کرنا پڑ رہی ہے کہ اب افغانستان میں افغان طالبان کی ہی حکومت بننی ہے، اشرف غنی حکومت کی وہاں پر کوئی حیثیت نہیں ہے۔ تو ایک طرف تو بھارت کی اربوں ڈالرز کی انویسٹمنٹ ہے افغانستان میں، جو اس کو ڈوبتی ہوئی نظر آ رہی ہے، بلکہ سمجھیں کہ ڈوب گئی، جو اس نے امریکہ کے بھروسے پر کی تھی۔ اور دوسری طرف اسے افغانستان میں اپنی موت نظر آ رہی ہے، اور پھر اسے پاکستان مضبوط ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ تو اب اس کے پاس آپشن کوئی بھی نہیں ہے، ایک ہی آپشن ہے کہ افغان طالبان کے ساتھ صلح کر لی جائے، افغان طالبان کو یہ یقین دلایا جائے کہ پاکستان آپ کو سپورٹ کرتا ہے، ہم پاکستان سے زیادہ آپ کو سپورٹ کریں گے۔ وہی آفر جو سعودی عرب کو بھارت نے کی تھی، لیکن سعودی عرب نے بھی دیکھ لیا تھا کہ بھارت کی اتنی اوقات نہیں ہے، چین کے آگے وہ بھیگی بلی بنا ہوا ہے، چین اس کے علاقے پر علاقے قبضہ کرتا جا رہا ہے، تو یہ ہماری کیا مدد کریں گے؟ بھارت اگر کچھ کر سکتا ہے تو صرف اور صرف پروپیگینڈا، اور پروپیگینڈاز پاکستان کے خلاف، کہ پاکستان تو کچھ بھی نہیں ہے اور ہم بہت بڑی طاقت ہیں۔ لیکن بھارت کی سرزمین کے باہر، بھارت کی سرحدوں کے باہر آج تک بھارت کچھ نہیں کر سکا، اور پاکستان کا پوری مسلم ورلڈ میں ہمیشہ سب سے اہم رول رہا ہے۔ ابھی جو حالیہ جنگ ہوئی ہے اسرائیل اور فلسطین کی، اس میں جو پاکستان کا رول تھا، اس سے پہلے آذربائیجان ارمینیا کی جنگ میں، افغانستان امریکہ کی جنگ میں، افغانستان سوویت یونین کی جنگ میں بے شمار مثالیں ہیں، اور پاکستان کو الحمدللہ ہمیشہ فتح ہوئی ہے۔ اس لیے افغان طالبان بھارت پر بھروسہ نہیں کر سکتے۔ دوسرا، وہ بھارت کے رول سے بھی اچھی طرح سے واقف ہیں۔ 80 اور 90 کی دہائی میں بھی بھارت نے افغان طالبان کے خلاف شمالی اتحاد کا ساتھ دیا تھا اور ان کو فیسیلیٹیٹ کیا تھا، اور آج تک بھی افغان طالبان نے خود یہ تسلیم کیا ہے کہ جو بھی ہمارا دشمن ہوتا ہے بھارت اسی کا ساتھ دیتا ہے۔ اب اگر بھارت میٹھی چھری لے کر آ رہا ہے تو افغان طالبان اتنے بچے نہیں ہیں، ان کو یہ سمجھ آتی ہے کہ بھارت پر بھروسہ نہیں کیا جا سکتا، اور بھارت کبھی بھی مسلمان کا دوست نہیں ہو سکتا۔ آپ امریکہ پر بھروسہ کر لیں، امریکہ اور اسرائیل جیسے ممالک پر بھروسہ کر لیں، لیکن مسلمان کبھی بھارت پر بھروسہ نہیں کر سکتا، اور وہ بھی تب جب بھارت میں RSS کی حکومت ہو۔ اور پھر طالبان کو یہ بھی پتا ہے کہ پاکستان کا کیا رول رہا ہے، کس طرح سے پاکستان نے امریکہ کا اس جنگ میں ساتھ دیا ہے، اور وہ ساتھ دینا بھی افغان طالبان کے مفاد میں تھا، اور آج افغان طالبان کو فتح ہوئی ہے تو افغان طالبان یہ بات بڑی اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ اس فتح میں پاکستان کا کیا رول ہے۔ تو یہ کوششیں تو بھارت بڑے عرصے سے کر رہا تھا، لیکن بھارت یہ چیز بتانا نہیں چاہتا تھا۔ لیکن سچ ٹی وی اردو آپ کو ساتھ ساتھ بتاتا رہا کہ جے شنکر جو بھارت کا وزیر خارجہ ہے، وہ بھارتی حکومت پر دباؤ ڈال رہا ہے کہ امریکہ وہاں سے دم دبا کر بھاگ رہا ہے، آپ کس کے بھروسے پر بیٹھے ہوئے ہیں؟ پاپا جی تو خود بھاگ رہے ہیں، وہ ہمیں کیسے بچائیں گے؟ جب طالبان کے رہنما سہیل شاہین سے سوال کیا گیا کہ کیا آپ کے بھارت کے ساتھ روابط ہیں، تو انہوں نے کہا روابط تو ہیں لیکن میں تصدیق نہیں کر سکتا۔ اور پھر ہندوستان ٹائمز نے یہ سٹوری شائع کی ہے کہ بھارت کی پالیسی میں چینج آ گیا ہے اور بھارت افغان طالبان کے ساتھ مذاکرات کرنے کی کوششیں کر رہا ہے۔ تو ابھی تک ان کے طالبان کے ساتھ کوئی مذاکرات نہیں ہوئے، لیکن پیغامات دیے جا رہے ہیں۔ ملا غنی برادرز کے ساتھ بھی رابطہ کرنے کی کوشش کی گئی ہے، لیکن طالبان کے وہ دھڑے جو پاکستان کے ساتھ ہیں وہ بھارت کو فی الحال کوئی گھاس نہیں ڈال رہے، اور بھارت جو آج تک طالبان کو دہشت گرد کہتا رہا اور امریکہ کے طالبان کے ساتھ مذاکرات کرنے کی ہمیشہ سے مخالفت کرتا رہا، آج وہ طالبان کو پیغامات بھیج رہا ہے کہ ہمارے ساتھ مذاکرات کر لو، خدا کے لیے ہمارے ساتھ مذاکرات کر لو۔ تو جب بھی آپ کسی کے ساتھ مذاکرات کرتے ہیں تو آپ اسے ایک سلطنت، ایک حکومت تسلیم کرتے ہیں، تب آپ مذاکرات کا پیغام بھیجتے ہیں۔
آپ کسی بھی قانون کے تحت کبھی دہشت گردوں کے ساتھ مذاکرات نہیں کر سکتے اور نہ ہی آپ کسی گروپ کے ساتھ مذاکرات کر سکتے ہیں جب تک آپ اسے حکومت تسلیم نہ کر لیں۔ تو یہ بہت بڑا چینج ہے، بہت بڑی کامیابی ہے پاکستان کی اور افغان طالبان کی۔ اور اشرف غنی اور نریندر مودی جو ایک دوسرے کے بھروسے پر بیٹھے ہوئے تھے، وہ اپنی اوقات بھی جان چکے ہیں اور ایک دوسرے کی اوقات بھی جان چکے ہیں۔ ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔